बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 जून बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। खुर्शीद शाह की तरफ से एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने आज आइन सिखाया है। वो जो हमेशा आइनी तरमीम की बात करते रहते हैं, 18वीं तरमीम को बचाने की बात करते हैं, आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, और खुर्शीद शाह पार्लियामेंट की बात किया करते थे। अब जो चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं, उन्होंने आज आइन सिखाया है और आज पार्लियामेंट को इज़्ज़त दी है चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने। और आज जो स्पीकर असम्बली हैं उनको इज़्ज़त दी है चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, और मैं समझता हूँ ये जो आज की जजमेंट है ये लैंडमार्क जजमेंट है। और अब भी अगर अपोजिशन के अंदर थोड़ी सी शर्म व हया है तो स्पीकर के हवाले से, हुकूमत के हवाले से और असम्बली के हवाले से जो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला सुनाया है, उसके बाद इनको भी उस ऐवान का तकद्दुस मलहूज़ खातर रखना होगा। और ये आज अदालत की तरफ से हुक्म भी जारी हो गया है। दूसरी तरफ हम देखते हैं आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत हुई है और बड़े अहम गवाह के ऊपर आज जिरा हुई है। उसकी मुख्तसर डिटेल्स में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, लाहौर में एक नया कारनामा हुआ है और 15 SHOs हैं 15 थानों के, और वो ख़ुद ही थानों के अंदर अदालतें लगा कर बैठे हैं। और ये ख़बर आई थी और इस पर एक अदालत में केस फाइल किया गया था, और ये कहा गया था कि वो जो 15 SHOs हैं वो अपनी अदालतों में लगा के, थानों के अंदर अदालतें लगा के नॉन बेलेबल जो ऑफेंसेस हैं उसमें भी वो ज़मानतें दे रहे हैं। अब होता यह है कि अगर तो कोई बेलेबल ऑफेंस है तो बेलेबल ऑफेंस में जो SHO है वो शख्सी ज़मानत पर रिहा कर सकता है, लेकिन नॉन बेलेबल ऑफेंस में सिवाय अदालत के कोई अथॉरिटी नहीं है जो मुलज़िम को रिहा करे या रिहाई के हुक्म दे। लेकिन ये 15 SHOs थे जो पैसे लेके अपनी ही अदालतें लगा के लोगों को रिहाइयाँ दे रहे थे। दरख्वास्त गुजार थे बाबर अली एडवोकेट साहब। इन्होंने दरख्वास्त फ़ाइल की सेशन अदालत में। जज हैं सज्जाद हुसैन संदड़ साहब, और इसमें यह कहा गया है कि लाहौर कैंट के 15 थानों के SHOs ने थानों के अंदर अपनी अदालतें लगा रखी हैं, और जो नाकाबिल ज़मानत जुर्म है उसमें भी थाने के SHOs मुलज़िम को छोड़ने की जो जिनका इख्तियार नहीं है उनके पास, उसके बावजूद वो मुलज़मों को रिलीफ़ दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि थानों ने अपने अंदर अदालतें लगा ली और मुलज़मान को मुचलकों पर छोड़ते हैं। अदालत को बताया गया कि जो जराइम नाकाबिल ज़मानत हैं, जैसे पंजाब किराएदारी एक्ट के तहत, प्राइस कंट्रोल एक्ट, असला ऑर्डीनेंस दफ़ा 44, काइट एक्ट, साउंड सिस्टम एक्ट, कुमारबाजी एक्ट, इम्तनाई मंशियात एक्ट और लोकल गवर्नमेंट ऑर्डीनेंस शामिल हैं। इनके SHOs ज़मानतें ले रहे हैं, हालांकि इनके पास अख्तियार नहीं है। जिन थानों में ये ड्रामा हो रहा है, जिन थानों के SHOs गैर कानूनी काम कर रहे हैं, उसमें अदालत में जो फहरिस्त जमा करवाएगी उसमें SHO थाना मनावा है, बाटापुर, हदियाड़ा, मुगलपुरा, बागपुरा, इसके अलावा बागबानपुरा, शुमाली छौनी, शालीमार, डिफेंस, हीर बरकी, मुस्तफ़ाबाद, हरबंसपुरा, गुजरपुरा और बाकी थाने शामिल हैं, और उनके SHO शामिल हैं जो अपने अदालतें लगा कर बैठे हैं और मुलज़मों को ख़ुद ज़मानतें दी जा रहे हैं कानून से बाहर होकर। ऐसे जो SHOs हैं 15 के 15 SHOs, उनको 30 जून के लिए अदालत ने तलब कर लिया, और अदालत ने कहा है कि वो रिकॉर्ड साथ लेकर आएँ। और अदालत ने यह भी कहा है कि जो जुडिशल मजिस्ट्रेट हैं, उन जो इलाका मजिस्ट्रेट हैं उन थानों के, उनको भी तलब कर लिया, और अदालत ने कहा रिकॉर्ड लेकर आएँ कि ये कैसे सारी की सारी कार्रवाई है और कैसे ये सारे के सारे मामलात हो रहे हैं और कैसे ये गैर कानूनी काम हो रहा है और इसकी कौन इजाज़त दे सकता है, और क्या ये मामला जो जुडिशल मजिस्ट्रेट है उनके नॉलेज में नहीं है, और क्यों ये मामला ऐसे हो रहा है और इनको किसने इजाज़त दी है। दूसरी तरफ आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ आज मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत हुई जज आज़म खान साहब की अदालत में। और आप जानते हैं कि आसिफ जरदारी ने ट्रांसफ़र की एप्लीकेशन दी हुई है कि मेरे जो रेफरेंसेस हैं वो इस्लामाबाद से कराची ट्रांसफ़र किए जाएं, लेकिन उनकी ये क्योंकि अदालत में उनकी दरख्वास्त पेंडिंग है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अभी इस मामले पर कोई डिसीजन नहीं लिया, तो जो एहतसाब अदालतें हैं वो इनके ख़िलाफ़ केसेस में, चाहे वो तोशाखाना रेफरेंस हो, चाहे वो मनी लॉन्ड्रिंग केस हो, चाहे वो पार्क लेन रेफरेंस हो, चाहे वो ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस हो, या अब जो 8 अरब की मशकूक ट्रांजैक्शन केस है, उन सारे केसेस में जो प्रोसेस है, जो प्रोसीडिंग्स हैं वो बड़ी तेज़ी के साथ जारी हैं। आज जब समाअत हुई तो आप जानते हैं कि फ़रियाल तालपुर और आसिफ जरदारी की हद तक दरख्वास्त दी जाती है हाज़िरी माफ़ी की, क्योंकि मुलज़मान के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद हो चुका है
اور اب اگر ملزمان نہیں بھی پیش ہوں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، عدالت اپنی کارروائی لے کر چلے گی اور عدالت اپنی کارروائی کو چلائے گی۔ اس وجہ سے آج بھی جو پروسیکیوٹر ہیں وسیم جوید جو کہ نیب کے پروسیکیوٹر ہیں وہ پیش ہوئے، اس کے علاوہ آصف زرداری کے جو وکیل ہے فاروق ایچ نائک صاحب وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے، اور آصف زرداری اور فریال تالپور کی طرف سے ایک روز عدالتی حاضری سے استثناء کی درخواست دی گئی۔ نیب کا گواہ محمد نعیم، اس کے بیان پر آصف زرداری اور فریال تالپور کے وکیل فاروق ایچ نائک صاحب نے جرح کی، تاہم نیب کے گواہ آغا مہروز کا بیان آج مکمل قلم بند نہ ہو سکا، ان کا بیان کچھ رہ گیا۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ گواہ کراچی سے آیا ہے، اس لیے اس کا بیان مکمل قلم بند کر لیا جائے۔ فاروق ایچ نائک نے کہا کہ گواہ نے آئندہ سماعت پر جرح کے لیے دوبارہ آنا ہے، تو کیونکہ دوبارہ آئے گا تو تب جو بیان رہ گیا وہ قلم بند بھی ہو جائے گا، اور ساتھ عدالت کو یہ بھی کہا کہ ہم تو ویسے بھی چاہتے ہیں کہ کیسز کراچی میں ٹرانسفر ہو جائیں، تو گواہ کو کراچی سے اسلام آباد آنا بھی نہیں پڑے گا۔ خیر پھر عدالت اس کے اوپر مسکرائی کہ نہیں، جب تک سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں آتا تو آپ یہ خواہش تو رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہو نہیں سکتا کہ جو گواہان ہیں وہ نہ آئیں، کیونکہ کیسز مستقبل میں آپ کے بقول کراچی میں ٹرانسفر ہو جائیں گے۔ عدالت نے مزید گواہوں کے لیے 8 جولائی کی تاریخ مقرر کر دی۔ اب 8 جولائی کو جو آصف زرداری کے خلاف کیس ہے اس میں مزید گواہ، اب تک 12 گواہ ہو چکے ہیں، اور یہ بڑی تیزی کے ساتھ جو جج اعظم محمد اعظم خان صاحب ہیں وہ اس کیس کو لے کر چل رہے ہیں۔ شکر ہے کہ اسلام آباد کی احتساب عدالتیں بچ گئی تھیں ٹرانسفر سے، نہیں تو جج بشیر اور جج اعظم خان جنہوں نے آصف زرداری اور نواز شریف کو وہاں پر ٹف ٹائم دیا ہوا ہے وہ بھی ٹرانسفر ہو جاتے۔ یہ خوش قسمتی ہے کہ وہ لاہور ہائی کورٹ کے دائرہ اختیار میں نہیں آتی۔ دوسری طرف معاملہ آ جاتا ہے خورشید شاہ کا۔ خورشید شاہ کی جو درخواست تھی، اور یہ درخواست فائل کی گئی تھی، آپ کو یاد ہوگا رانا تنویر نے بھی ایک درخواست فائل کی تھی جو پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر تھے، خواجہ آصف کے حوالے سے، جب خواجہ آصف جیل میں تھے کہ ان کے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کیے جا رہے تو ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کیے جائیں۔ آج فاروق ایچ نائک صاحب نے خورشید شاہ کے بہاف پر درخواست فائل کی، اور اس میں کہا گیا کہ خورشید شاہ کو جو ہے وہ پروڈکشن آرڈر جاری کیے جائیں تاکہ وہ بجٹ تقریر کر سکیں، اور بجٹ تقریر کر کے وہ اپنے حلقہ کی نمائندگی کر سکیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے یہ جو اس میں دوران سماعت یہ استفسار کیا کہ آپ نے جو پروڈکشن آرڈر ہیں اگر وہ اسپیکر نہیں جاری کر رہا تو عدالت کے پاس کہاں اختیار ہے کہ وہ آرٹیکل 199 کے تحت پروڈکشن آرڈر جاری کرے، جس پر فاروق ایچ نائک صاحب چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے ایک اور اہم بات کی، اور وہ یہ تھی کہ پروڈکشن آرڈر سے متعلق رول 108 کے تحت اختیار صرف اور صرف اسپیکر قومی اسمبلی کا ہے۔ عدالت اسپیکر قومی اسمبلی کو کوئی ہدایات جاری نہیں کر سکتی۔ آپ نے یہ درخواست کیسے فائل کر دی، اور آپ نے یہ درخواست کی، آپ کی درخواست قابل سماعت کیسے ہے؟ عدالت نے کہا اس کا ایک تو جواب دیں۔ دوسرا، فاروق ایچ نائک نے عدالت کو کہا کہ آرٹیکل 69 کے تحت پروسیڈنگ سے استثناء کا معاملہ ڈویژن بینچ کے سامنے ہے، تو عدالت نے کہا اگر استثناء کا معاملہ ڈویژن بینچ کے سامنے تو ابھی وہ ڈیسائیڈ تو نہیں ہوا، کیونکہ وہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا تو ہم نے تو قانون دیکھنا ہے، اور قانون جو رول 108 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ جب اختیار نہیں ہے تو ہم کیسے اس معاملے کو چھیڑ سکتے ہیں؟ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ کورٹ نے واضح کیا ہے کہ 108 کے اختیار کے خلاف ریٹ جاری نہیں ہو سکتی۔ کیا آپ اسپیکر کے پاس گئے؟ کیا آپ اپنے اپوزیشن لیڈر کے ذریعے معاملہ اسپیکر کے سامنے رکھا؟ چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے مزید کہا کہ عدالتی مداخلت سے پارلیمنٹ کی بے توقیری ہوگی اور ہم اس کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ہم پارلیمنٹ کی عزت کرتے ہیں، پارلیمنٹ ایک سپریم ادارہ ہے اور ہم اس کی بے توقیری نہیں چاہتے۔ ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا کہ اسی لیے کیونکہ آئین نے روکا ہے کہ آپ نے پارلیمنٹ کو کوئی ڈائریکشن نہیں دینی، تو آپ ہم سے کیسے یہ امید رکھتے ہیں کہ ہم آئین کی خلاف ورزی کر کے جو ہے وہ احکامات جاری کریں۔ ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا کہ آپ لوگ جو کچھ اسمبلی کے اندر کرتے ہیں یا جو پارلیمنٹ کے اندر کرتے ہیں وہ آپ لوگوں کا ہے، ہمیں جو آئین نے جو ذمہ داریاں دی ہیں ہم قانون کے مطابق وہ پوری کریں گے، کیونکہ کورٹ پارلیمنٹ کا بہت احترام کرتی ہے۔ اس پر جب عدالت میں سماعت مکمل ہوئی تو جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کر لیا گیا، اور چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے بعد میں یہ فیصلہ سنایا گیا، اور اس فیصلے میں یہ کہا گیا کہ آئین کا آرٹیکل 69 اسپیکر قومی اسمبلی کو احکامات جاری کرنے پر پابندی عائد کرتا ہے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی، اور اس پر جو اسپیکر ہے اس کو خود دیکھنا ہوگا کہ جب اس کے پاس کوئی درخواست آ جائے تو وہ اس کے مطابق عمل درآمد کرے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہم امید کرتے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی معاملے کو خود دیکھیں گے۔ درخواست گزار کو حلقہ NA 206 سکھر 1 کے لیے بجٹ سیشن میں موقف دینے کا حق دیا جائے۔
اب یہ سجیشنز ہیں عدالت کی طرف سے، حکم نہیں ہے، کیونکہ مین جو درخواست ہے وہ ڈسپوز آف کر دی، اس کو الاؤ نہیں کیا، اس کو منظور نہیں کیا۔ فیصلے میں عدالت نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اسپیکر قومی اسمبلی پر مکمل اعتماد کرتی ہے۔ خورشید شاہ کا کوئی نمائندہ اسپیکر قومی اسمبلی کو درخواست دینے کا مجاز ہے۔ خورشید شاہ کی جانب سے عدالت میں ان کے وکیل فاروق ایچ نائک نے دلائل دیے۔ فاروق ایچ نائک کی جا کے اسپیکر کو جو ہے وہ جا کر درخواست دیں تو اسپیکر قانون کے مطابق فیصلہ کرے گا، اور اسپیکر کیونکہ آرٹیکل 69 کے تحت پابند ہے تو یہ اسپیکر کی ذمہ داری ہے کہ وہ جاری کرے، لیکن ہم کوئی ڈائریکشن نہیں دیتے، ہم کوئی احکامات نہیں دیتے، ہم کوئی اس معاملے پر فیصلہ نہیں سناتے، ہم اسپیکر پر مکمل اعتماد کرتے ہیں، پارلیمنٹ پہ اعتماد کرتے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ جو درخواست گزار ہے اس کو انصاف خود اسمبلی دے گی، نہ کہ ان کو عدالت آنا پڑے۔ یہ کہہ کے عدالت نے جو ڈائریکشن دی ہے فاروق ایچ نائک صاحب کو کہ آپ جائیں اور جا کے اسپیکر کو درخواست دیں، اور چاہے وہ خود دیں یا پوزیشن لیڈر کے تھرو دیں، وہ معاملہ آپ کا پارلیمنٹ کے اندر حل ہوگا، اسپیکر حل کرے گا، وہ عدالت نہیں حل کرے گی، اور عدالت نے اس معاملے اس درخواست کو نمٹا دیا۔ دوسرے آسان لفظوں میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ عدالت نے ان کی درخواست ان کے منہ پر دے ماری، اور یہ جو اسپیکر کے خلاف ڈائریکشن لینے آئے تھے عدالت نے اس سے انکار کر دیا، اور عدالت نے اسپیکر پر مکمل اعتماد کا جو ہے وہ آج اعلان کیا ہے۔ یہ آج ان 3 کیسز کی اہم سماعت ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔